अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद। मैं हूं मसूद रज़ा। 28 अप्रैल को 2 महीने पूरे हो जाएंगे इस जंग के, और 2 महीने पूरे होने वाले हैं। आज 27 तारीख ख़त्म हो जाएगी, और ये जो नया ब्लॉकेट था, जो सीज़ फायर था डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से, इस सीज़ फायर के लिए उन्होंने कहा था कि जब ईरान की तजावीज़ जब तक नहीं आती उस वक्त तक सीज़ फायर रहेगा। अब ईरान की तजावीज़ आ चुकी हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने ये 24 घंटे में पाकिस्तान का 2 मरतबा दौरा किया। वो ओमान गए, वो रशिया गए, और उनकी सफारतकारी अपनी जगह जारी है। और अमरीकी सदर मुमकिन तौर पर आज अमरीकी वक्त के मुताबिक दिन में सिचुएशन रूम में एक मीटिंग करेंगे, और वहाँ पर ईरानी तजावीज़ का जायज़ा लिया जाएगा। इस दौरान ये वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है कि अतराफ़ की तरफ़ैन की जो प्रोपेगेंडा मशीन है उनको थोड़ा ठंडा किया जा रहा है, उनको कुछ कूलिंग का टाइम मिला है। अब ख़बरें उस तवातुर के साथ, बयानात उस तवातुर के साथ नहीं आ रहे जैसे पहले आ रहे थे। तो दोनों तरफ से कुछ खामोशी का मुज़ाहरा किया जा रहा है। बहरहाल इस वक्त आबनाए हुर्मुज़ अगर ईरान के कंट्रोल में है तो उसके बाहर ब्लॉकेट अमेरिका का है। लबनान की सूरत हाल वही है कि हिज़्बुल्लाह बात करने के लिए तैयार नहीं है बराह रास्त इसराइल के साथ, और इसराइल ने फिर ये कहा है कि वो जंग बंदी हो या कोई भी सूरत हाल हो, वो अपने हमले जारी रखेगा। तो ऐसी सूरत हाल में जब ये तजावीज़ भी आ गई हैं और कुछ उसके खदोखाल भी हमारे सामने मौजूद हैं, ईरान चाहता है कि जो न्यूक्लियर मामला है उस पर बाद में बातचीत की जाए। अभी आबनाए हुर्मुज़ और अमरीकी ब्लॉकेट जो है इस पर पहले बात कर ली जाए और उस पर कोई तस्फिया कर लिया जाए। कितनी काबिल कबूल होंगी अमरीका के लिए तजावीज़, और ये जो इस वक्त खामोशी की फ़िज़ा है, ये एक परमानेंट जंग बंदी की तरफ हम जा रहे हैं, या खुदा न ख्वास्ता ये एक पॉज़ है, एक स्ट्रेटजिक पॉज़ है, और फिर इसके बाद दोबारा से जंग की घन घरत जो है वो सुनाई दी जा सकती है। मेजर जनरल रिटायर्ड समरीज़ सालिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर आपका JR बलोच साहब साबिक़ सफारतकार हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और माहिर आलमी उमूर डॉक्टर गुले आयशा हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जनरल साहब आप फरमाइएगा, ये इस वक्त जो सूरत हाल है, ठीक है दोनों तरफ से बहुत सख्त बयानात नहीं दिए जा रहे, लेकिन जो कि तू सूरत हाल है, तजावीज़ मिल गई हैं ईरान की अमेरिका को। आगे आप क्या देख रहे हैं कि कितनी काबिल अमल ये तजावीज़ होंगी कि अमेरिका जिसको सबसे पहले न्यूक्लियर की फ़िक्र थी, ईरान कह रहा है कि न्यूक्स पर हम बात में करेंगे, पहले आबनाए हुर्मुज़ पर बात की जाए। मसूद अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे प्रोग्राम में मदऊ किया। शुक्रिया सर। मैं ये कहना चाहूँगा कि अमेरिका जो है उसकी शराइत काफ़ी सख्त रही हैं, और जंग से पहले जो उनकी शराइत थी उनमें कोई तब्दीली नहीं आई, जो जंग के बाद या जब सीज़ फायर के बाद जो उन्होंने ईरान से डिमांड्स की। मेरे नज़दीक चूँकि अमेरिका ने जंग का रास्ता अपनाया, एक एग्रेशन की ईरान के ख़िलाफ़, तो अब अमेरिका को अपनी इस एक जस्टिफिकेशन चाहिए कि अगर उन्होंने जंग का रास्ता अडॉप्ट किया था तो उससे उन्होंने हासिल क्या किया। और आपको पता है कि विद इन अमेरिका बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म है इस जंग के बारे में कि ये पराई जंग थी, हमारी जंग नहीं थी। और ओवरऑल दुनिया में भी कोई भी अमेरिका के साथ खड़ा होने के लिए तैयार नहीं, ना सिर्फ उनके बल्कि स्ट्रॉन्चेस्ट अलाइज भी उनके साथ खड़ा होने के लिए तैयार नहीं। ना इस सिचुएशन में जो मैं असेस कर रहा हूँ कि अमेरिका को एक वॉर ट्रॉफी चाहिए। अमेरिका को नेगोशिएशन टेबल के ऊपर कोई ऐसी अचीवमेंट चाहिए जो कि वो अपनी पब्लिक को और दुनिया को बता सके कि इस मकसद के लिए मैं जंग के लिए गया था और ये मैंने हासिल कर लिया है, सो दैट वो अपनी सॉर्ट ऑफ अ विक्ट्री अनाउंस कर सके। वो जो पॉसिबल जो एक चीज़ बनती है वो न्यूक्लियर डील है, और अमेरिका कह सकता है कि मैं न्यूक्लियर वेपन्स डिनाई करने के लिए ईरान को जंग के लिए गया था, और हेयर इज़ द डील, और मैंने वो सिक्योर कर लिया है कि ईरान के पास न्यूक्लियर वेपन्स नहीं होंगे। वेयरएज़ कन्वर्सली एक तरफ तो हमें नज़र आता है कि न्यूक्लियर डील बहुत क्रिटिकल है अमेरिका के लिए मेरी असेसमेंट में। दूसरी तरफ ईरान जो है वो अभी फ़िलहाल न्यूक्लियर के ऊपर बात नहीं करना चाहता। तो मेरी असेसमेंट में यही एक मेन इशू बना हुआ है कि अमेरिका को एक फेस सेविंग चाहिए। उन्होंने जो कुछ किया है, जो ऑब्जेक्टिव्स जिनके साथ वो आए थे इस जंग में, वो नहीं हासिल कर सके, बल्कि स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ का ब्लॉकेड उनके लिए बहुत बड़ा एक सरदे दर्द बना हुआ है। और वो ये जो उनका जो अपना जो ब्लॉकेड है उसकी वजह से भी कोई खातर खा कोई इम्प्रूवमेंट नहीं आ रही। वहाँ पे ये जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ में पर्शियन गल्फ़ में अभी ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस डेवलप हो रहा है। वहाँ पे तकरीबन 2000 के करीब शिप्स जो है वो स्ट्रैंडेड हैं,
اور تقریباً 20,000 کے قریب سیلرز جو ہے وہ دے آر سروائیونگ ان اے ڈیفیکلٹ سچویشن. تو یہ میری اسیسمنٹ ایک سچویشن ہے جہاں پہ امریکہ کو فیس سیونگ چاہیے اور ایران ابھی تک وہ فیس سیونگ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو جی آر بلوچ صاحب، یہ نیوکلیئر فیسل میٹیریل یہ کیا ایران امریکہ کے حوالے کرے گا؟ کیونکہ اس سے کم پر اگر ڈیل ہوتی ہے تو شاید پہلے جو ڈیل تھی اسی طرح کی کوئی ڈیل ہوگی جو ڈونلڈ ٹرمپ کو پسند نہیں تھی. دیکھیے، میں اس سے پہلے آنے کے آئی تھنک تھوڑی سی میں کریکشن کر دوں کہ جو ابھی پروپوزل گیا ہے ایران کی طرف سے، جو میری اطلاع کے مطابق وہ ایک فیزڈ اپروچ ہے. فیز 1 میں جو ایران چاہتا ہے کہ ایک کمٹمنٹ لی جائے امریکہ سے اور انڈائریکٹلی فرام اسرائیل کہ ہم اب آپ پہ حملہ کوئی ہماری ایگریشن نہیں ہوگی. جب وہ ایشورنس مل جاتی ہے تو نیکسٹ بات چیت ہوگی اس کے اوپر اسٹریٹ آف ہارموز کے اوپر، اور اس میں 2 چیزیں ہوں گی. امیڈیٹلی اس کا بلاکیٹ ختم کرنا ہے، پھر ساتھ ہی نیگوسیشن مسٹ اسٹارٹ وچ از ویری ریزنیبل ٹو ورک آؤٹ اے فریم ورک جو کہ ریجن کے لوگوں کو بھی ایکسیپٹیبل ہو اور دنیا کے لیے بھی کنوینئنٹ ہو. اس کے بعد تیسرے مرحلے کے اندر آ کے نیوکلیئر پہ بات ہوگی، اور میرے خیال میں سب سے زیادہ قریب ترین جو ان کی پوزیشن ہے وہ نیوکلیئر پہ ہی ہے. انفیکٹ دیر از نو ڈفرنس ایٹ آل، اس لیے کہ ایران آلریڈی بہت کچھ کہہ چکے ہیں، کر چکے ہیں، ایگری ہو چکا ہے دونوں کی طرف سے. اور ون آف دا ریزن کہ یہاں سے تشریف لے گئے تھے فارن منسٹر آف ایران ٹو اومان اینڈ رشیا، اس لیے کہ وہ پہلے اس لوپ میں تھے جب فیبرری میں اس پہ بات چیت ہو رہی تھی. تو دے ول پک اپ نیوکلیئر ایشو فرام دیئر ویئر دے لیفٹ ان اومان. ٹھیک ہے. تو اس لیے میرے خیال ہے وہ سب سے آسان ہے. اس لیے آئی تھنک اٹس اے گریٹ اسٹریٹجی بائی ایران کہ جو مشکل ترین ہے ان سے پہلے ایگریمنٹ دلوایا جائے. یہ تو آسان ہے. سو ان اے وے اف دے گیو اوے دس ٹو دیم فرسٹ دے ول، باقی جو ہے مشکل ترین اس پہ کوئی کمپرومائز ایران نہیں کرے گا. تو دے ناؤ یوزنگ دس ایز اے لیوریج، جو کہ ایک بڑی اچھی نیگوشیٹنگ اسٹریٹجی ہے. تو بیسیکلی آئی بینگ این اسٹوڈنٹ آف انٹرنیشنل ریلیشنز، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سب سے جو مزیدار 2 چیز، نہیں شوڈ ناٹ سے دیٹ، بٹ ایک جو انٹرسٹنگ چیز ہے ایز اے اکیڈمیشین کہ نیگوشیٹنگ اسٹریٹجی دونوں کی طرف سے کس طرح سے پروسیڈ کر رہی ہیں، اس سے ان کی صلاحیت بات چیت کرنے کی، ان کی اسٹریٹجک ویژن، ان کی پرائورٹیز، وہ سب نظر آتی ہیں یہاں پہ. اور اس میں فرق یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کو ایران میں انسٹیٹیوشنل ڈیسیجن میکنگ ملتا ہے، آپ کو ایک ریشنل تھنکنگ ملتی ہے، آپ کو ایک لانگ ٹرم ملتا ہے. وہاں پہ آپ کو یو ایس کے اندر آپ کو ایڈ ہاک ڈیسیجن میکنگ، پرسنل ومسیکل ڈیسیجن میکنگ. تو یہ کنٹراسٹ ہے دونوں کے اندر. جی ٹھیک. تو ڈاکٹر صاحبہ، جب پہلی شرط یہی ہوگی کہ امن ہو، ایک دوسرے پر حملے نہ کیے جائیں، اور ایسے میں اسرائیل کی اور حزب اللہ کی لڑائی ہوتی رہے گی، تو پھر پیس پروسیس یا مذاکرات کا مستقبل کیا ہوگا؟ تھینک یو سو مچ، آپ نے مجھے انوائٹ کیا، اور میں اس پہ تھوڑا ایکسپلین کرنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں لیبنان میں جس وقت ہو رہا ہے اس کے اوپر علیحدہ سے ایک واشنگٹن ٹاکس چل رہی ہیں، اور اس میں بھی انہوں نے سیز فائر کیا، لیکن اگین وائلیشن تو وہ ویسے کی ویسی ہے. لیکن وہ اس طرح سے ڈفرینٹ ہے اسلام آباد ٹاک سے، اور اس سے اٹھنے والا آگے جو پیس پروسیس جو چل رہا ہے، یہ ڈپلومیسی کا جو پروسیس چل رہا ہے جس پہ ایونچولی ہم وی آر گوئنگ فار پیس ٹاک، وہ ڈفرینٹ اس طرح سے ہے کہ لیبنیز جو گورنمنٹ ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ اسرائیل کے ساتھ ان کی سیٹلمنٹ ہو جائے، ڈی ملٹرائزیشن آف حزب اللہ، اور اس کی بیسس پہ وہ انہوں نے واشنگٹن ٹاکس کنڈکٹ بھی کیا، اور وہ پیس اس کی طرف بھی چلے گئے، سیز فائر کی طرف بھی. لیکن حزب اللہ کو ڈی ملٹرائزیشن کرانا کبھی بھی ایران کا مقصد نہیں ہے، وہ تو ایز اے پراکسی یوز ہوتا رہا نا اس پہ. تو ایران بار بار اسی لیے جی، تو وہ ایک عجیب سی یہ ایک پیراڈاکس ہے جس میں یہ اب پھنس گئی ہے بات. اب وہ ایران جب بھی بات کرتا ہے لیبنان کو بیچ میں لاتا ہے کہ لیبنان میں پیس لے کر آئیں، تو پیس کا مطلب اس کا یہ ہوتا ہے کہ حزب اللہ کو ٹارگٹ نہ کیا جائے. جو لیبنیز گورنمنٹ ہے وہ بھی پیس لانا چاہتی ہے، لیکن وہ پیس کے ساتھ اس کو جو آفر آئی ہے واشنگٹن سے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ڈی ملٹرائزیشن آف وہ کریں آپ حزب اللہ کریں. تو یہ ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات، جب ہم اسلام آباد ٹاکس کے اور اس کے فردر آگے ڈیولپمنٹ پہ آتے ہیں، تو ایران جو ہے وہ اس کی ڈپلومیسی اور اس کی جو فارن پالیسی نا، اس میں ان کی ڈیسیجن میکنگ از ریلیٹیولی سلو.
स्लो इन अ सेंस कि वो बड़ा सोच समझ के और फिर आहिस्ता आहिस्ता स्टेप बाय स्टेप थ्रू आउट द हिस्ट्री वो इसी तरह ही चलते रहे हैं। क्योंकि देखिए वो जो JCPOA भी जो कितना 10 साल वो टेबल पे बैठे और उस पर निगोशिएशन उनकी, और इवेंचुअली वो जिस तरह से अब्रप्टली खत्म हुआ वो देखा, वो भी मिस्टर ट्रम्प की पहली वाली जो उनकी थी टेन्योर, उसमें उन्होंने एकदम छोड़ दिया यूनिलैटरली। लेकिन ऑन द अदर हैंड अमेरिका जो है ना वो तेजी से फैसले, स्पेशली मिस्टर ट्रम्प जो है ना बहुत हेस्टी किस्म की उनकी नेचर है, वो तेजी से चाहते हैं फैसले हो। अब ईरान ने जो आके जो 2 पॉइंट्स दे दिए और इस पर उन्होंने कहा है कि ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खोले और फिर उसके बाद हम उसकी बात करेंगे। अब देखते हैं कि मिस्टर ट्रम्प के लिए मुझे लग रहा है बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि वो जो जीरो एनरिचमेंट की बात वो करते हैं ना वो एक्सेप्टेबल नहीं है यहाँ पे ईरान के लिए। यानी वो ईरान तो ये भी कहता है कि हमें जो न्यूक्लियर जो हमारा जो एनरिचमेंट है वो हमें सिविलियन पर्पस के लिए 3.67 की बात करते हैं, वो हमें दे दे जो डिसाइडेड था। लेकिन वो कहते हैं नहीं जीरो, वो जो जीरो है ना वो काम खराब करेगा, मुझे ऐसा लगता है कि वो जीरो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। वो तो अब हम देखते हैं कि वो मिस्टर ट्रम्प जो है वो क्या सिचुएशन रूम से क्या बात लेकर बाहर सामने आते हैं। लेकिन इट्स ट्रिकी, बहुत ट्रिकी है ये, ठीक है। लेकिन साथ ही हम देखेंगे जो विजिट हुआ ना अब्बास अरागची का, वो बड़ा बहुत देखिए रीजन में उन्होंने सबको फिर अपने उसमें लिया है, अपने एतमाद में लिया, जी एतमाद में लिया और रीजन के ऊपर बात, क्योंकि उनको पता है कि ये सारे स्टेक होल्डर है, रशिया उनका स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, पाकिस्तान के बगैर ये नेगोशिएशन नहीं चल सकती है। और ओमान के साथ उनको स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ शेयर करते हैं, तो उनके साथ भी डेफिनेटली टोल की बात की होगी, उसकी लॉजिस्टिक्स की बात की होगी, कैसे इसको आगे लेकर चलना है। क्योंकि वो उन्होंने ये भी कहा कि जो चीज़ें हम वॉर में विन कर चुके हैं वो हम टेबल पे लूज नहीं करेंगे। तो वो क्या कह रहे हैं कि उतनी आसानी से हम वो नहीं जाने देंगे। ठीक है, तो ये अब इट्स वेरी इंटरेस्टिंग भी है और देखते हैं कहाँ जाके बात सेट होती है। लेकिन अच्छा इसमें ये है कि ये चल रही है बात, रुकी नहीं है। लैंड इन्वेजन पे जैसे कुछ मैं देख रही थी, कुछ एनालिस्ट बात करते हैं लैंड इन्वेजन बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। लैंड इन्वेजन बहुत बड़ी ग्रेव मिस्टेक हो कि अमेरिका के उसके ऊपर वो करना होता तो कर चुके होते डॉक्टर साहिबा। वो जंग रोकने पर मजबूर हुए हैं तो जंग रुकी है, वरना अमेरिका सुपर पावर उसको कहता था, उनकी मजबूरी से तो रुके हैं। तो अब अगले महीने डोनाल्ड ट्रंप को चाइना जाना है और वहाँ पर चाइनीज़ सदर से उनकी मुलाकात भी होगी। तो एक कहा यह जा रहा है कि अमेरिका के सदर चाइना इस सूरत में नहीं जा सकते कि वो ये समझ के जाएं या ये तासुर लेकर जाएं कि वो एक मिड पावर से जंग में उलझे हुए हैं और उससे जीत नहीं पा रहे, या वो जंग हार चुके हैं, वो जीत के जाना चाहते हैं, कोई मुआहदा करके जाना चाहते हैं। इसमें कितनी हकीकत है? और फिर सवाल अपनी जगह वही बरकरार है कि ये अमन है तो कितना देर पा है। एक ब्रेक के बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। वेलकम बैक। जनरल साहब, डोनाल्ड ट्रंप को चीन जाना है और वो शायद ये तासुर लेके नहीं जाएंगे कि वो एक हारे हुए अमेरिका, एक जंग हारे हुए अमेरिका के सदर हैं, या वो एक मिड पावर के साथ जंग में उलझे हुए हैं और उस जंग को अंजाम तक नहीं पहुंचा पा रहे जिसको वो फौरी शुरू करके ख़त्म करना चाहते थे। तो ये दौरा इम्पॉर्टेंट है और ये इन मुज़ाकरात में असरअंदाज होगा। तो मसूद देखें, 2 क्रिटिकल डेट्स हैं। एक तो ये जो दौरा जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, प्रेसिडेंट ट्रंप का जो दौरा है चाइना का, और आपकी ऑब्जर्वेशन बिल्कुल ठीक है कि वो एज अ विक्टर जाना चाहेंगे, कोई वॉर ट्रॉफी लेके जाना चाहेंगे। और दूसरा जो क्रिटिकल डेट है वो 1 मई है, जबकि 60 डेज़ पूरे हो रहे हैं, जो प्रेरोगेटिव होता है एक प्रेसिडेंट का कि वो अगर कोई वॉर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बट विद इन 60 डेज़ उन्हें कांग्रेशनल अप्रूवल लेना होता है। दैट इज़ अनदर क्रिटिकल इशू। लेकिन जिस तरीके से अब डेट्स ये बहुत नज़दीक आ रही हैं, मेरा ख्याल है कि अगर तो लेट्स से जैसे आप कह रहे हैं कि वहाँ पे यूएस पे रिव्यू हो रहा है या कंसिडर हो रही हैं ईरानियन जो कंडीशंस हैं या जो उनकी यही रिपोर्ट शराइत हैं कि वो आज सिचुएशन रूम में बैठेंगे। अगर तो सडनली कोई ऐसी चीज़ डिसीजन होता है कि इमीडिएटली दे आर गोइंग फॉर टॉक्स इन नेक्स्ट 2-3 डेज़, तो शायद इस तरह का कोई ऑब्जेक्टिव अचीव कर लिया जाए। लेकिन जैसे मैंने पहले जिक्र किया था, ओनली एक ही डोमेन बनती है जिसमें अमेरिका अपनी विक्ट्री डिस्प्ले कर सकता है, और वो है एक रीजनेबल और एक गुड स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर डील, जो कि अभी तक उन्हें मिलती हुई नज़र नहीं आ रही। मास्टर साहब ने भी कहा कि फेज्ड प्रोग्राम में करना चाहता है ईरान, और वो 3rd स्टेज पे जाके न्यूक्लियर के ऊपर बात करना चाहता है। वेराज पहली और दूसरी वो चीज़ें हैं जो कि जिसमें ईरान विल बी गेनिंग और अमेरिका विल बी गिविंग। तो जर्ज बलोच साहब, अगर किसी भी जानिब से कोई हमला हुआ तो फिर दूसरी तरफ से भी उसका जवाब दिया जाएगा। ये कैसे इंश्योर होगा कि अब कोई हमला नहीं होगा? क्योंकि अमेरिका पर कैसे एतबार करे ईरान
کہ اس سے پہلے بھی مذاکرات کے دوران 2 مرتبہ حملہ ہوا ہے، اور اسرائیل پہ کیسے اعتبار ہو کہ اسرائیل ان ٹاکس کو جو ہے ڈیریل کرنے کی کوشش نہیں کرے گا؟ تو اس کے لیے کون سے سفارتی سطح پر کانکریٹ اسٹیپ ہو سکتے ہیں جو لینے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے اس میں ایک تو چیز ہے، تھوڑا سا میں زوم آؤٹ 2 منٹ کے لیے کروں گا کہ ہم ڈیل، ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ ہم ڈیل کس چیز سے کر رہے ہیں۔ اس وقت ہم جو ڈیل کر رہے ہیں وہ ایک پرفیکٹ اسٹیل میٹ کہہ سکتے ہیں اس کو، جہاں پہ جنگ میں پاز ہے اور اب کسی حد تک ڈپلومیسی کے اندر بھی پاز ہے۔ تو اس ویکیوم کے اندر بات چیت ہو رہی ہے، لیٹس سی واٹ ہیپن۔ جنگ فار دا ٹائم بینگ تو ظاہر ہے آؤٹ ہے، اور آنے والے دنوں میں جلدی پاسبل نہیں ہے، کیونکہ دونوں طرفین نے دیکھ لیا ہے، یو ایس نے اپنے لمٹس آف پاور دیکھ لیے ہیں اور ایران کی ریزیلینس دیکھ لی ہے۔ جب آپ کہتے ہیں آنے والے دنوں میں فوراً پاسبل نہیں ہے، تو اس سے کتنا عرصہ ہم تصور کریں جو آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیے اس میں اٹ کوڈ بی 6 months, اٹ کوڈ بی 1 year، ٹھیک ہے، لیکن وہ اس طرح کہ اگر ڈپلومیسی کمپلیٹلی جو ہے وہ نہ آگے چلے، اسٹیلمیٹ، ڈپلومیسی کا اسٹیلمیٹ جو ہے وہ جاری رہے، جس کا مجھے یہ ہے کہ آئی ایم آپٹمسٹک کہ وہ اسٹیلمیٹ جلد ہی ختم ہو جائے گا۔ اور کنٹری ٹو وٹ آر ویری ریسپیکٹڈ جنرل صاحب نے کہا، سب سے آسان ہی نیوکلیئر ہے جس کے اوپر، اور لیکن ایران کو پتا ہے کہ یہ ہی وانٹس ٹو ویو دیٹ ایز اے ٹرافی، بٹ دے وانٹ ٹو گیو ہم دس ٹرافی ایٹ دا اینڈ آف دا پروسیس۔ تو اٹ از اباؤٹ دا اسٹریٹجک نیگوشیٹنگ، اسٹریٹجی کی بات ہے، لیکن سب سے اسٹیکنگ جو پوائنٹ ہے میری نظر میں وہ آف کورس ایشورنسز تو سبجیکٹو ہے، آئی ڈونٹ نو دے ہیو کیپٹ اٹ دیئر بٹ آئی ایم ناٹ شیور۔ موسٹ امپورٹنٹ ابھی جو ہوگا اسٹریٹ آف ہارموز اور اس کا کنٹرول جو ہے، دیٹ ہیز ایمرج ایز این انانٹینڈیڈ کانسیکوینس آف دس کانفلکٹ۔ جو ہوتا ہے کہ جنگوں کے بڑے اتفاقیہ نظر آتے ہیں، تو suddenly the two parties have found in Strait of Hormuz and its control as the biggest leverage of war and peace۔ اچھا، اب اس میں یہ ہے کہ دونوں کو اکوموڈیٹ کرنا پڑے گا، ریجن اس میں بیچ میں آئے گا، اور تمام اسٹیک ہولڈر کے ساتھ کوئی ریجنل میکینزم بنے گا۔ اس میں یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ صرف ایران اور عمان ہی کنٹرول کریں یا امریکہ ہی اپنا بحری بیڑا رکھ کے اس کو کنٹرول کرے۔ there has to be an accommodation، ایک فریم ورک بنے گا which will ultimately go to the UN Security Council for sanctioning it because it kind of concerns 20% of the energy supply۔ میں آج پڑھ رہا تھا کہ اگر یہ 10 دن یا 20 دن اور جاری رہتا ہے تو بلاکیڈ اور یہ اس طرح سے ڈسرپشن رہتی ہے، کیونکہ through it passes 20% of the oil and 25% of the gas plus other derivative جن کو ہم ڈسکس کر چکے ہیں، ہیلیم ہے، سلفر ہے، فرٹیلائزر۔ تو اب جو سب سے بڑا خطرہ یہ ہو رہا ہے کہ آگے چل کے وہ کنٹریز جو کہ فرٹیلائزر میں ڈیپینڈنٹ تھی گلف سے، ان کے ہاں فوڈ سے انسیکیورٹی ہو جائے گی۔ سو جو انٹرنیشنل انرجی کمیشن کا جو ہیڈ ہے، انہوں نے کہا کہ دس از دا بگیسٹ انرجی کرائسس ان دا ہسٹری، سب سے بڑا۔ تو میرے خیال میں سب سے اسٹیکنگ پوائنٹ بھی یہی ہے ڈاکٹر صاحبہ کہ سی بی ایمز ہوں، ایک دوسرے پر اعتماد ہو، اور اعتماد کا بڑا فقدان ہے یہاں پر، کیونکہ ڈائریکٹ بات تک نہیں کر رہے دونوں فریقین۔ تو اب ایسی صورتحال میں صورتحال جو ہے وہ کچھ پیچیدہ بھی ہے، مشکل بھی ہے اور انٹرسٹنگ بھی ہے۔ یہ اپنی پوزیشن سے جو پیچھے ہٹتا ہے وہ بہت کچھ لوز کرتا ہے، کیونکہ ٹرسٹ نہیں ہے، اعتماد نہیں کر سکتے، تو کچھ بھی کوئی چھوڑنے کو تیار نہیں ہے، اور ایسی صورتحال میں جنگ کا بھی خطرہ ہر وقت موجود ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جیسے جی آر بلوچ صاحب نے کہا کہ 6 مہینے سے 1 سال تک جنگ نہیں ہو سکتی، تو آپ کو بھی ایسا لگتا ہے کہ اب جنگ کا امکان جو ہے کم از کم اتنے عرصے تک نہیں ہے؟ اور کیا ہو سکتا ہے کہ سب سے آسان تو ہوگا نیوکلیئر، لیکن وہ جو پروسیس پورا ہے جس میں آپ ہرمز بھی ہے، جس کے اندر بلاکیڈ بھی ہے اس کا، جس کے اندر یہ پراکسیز بھی ہیں، جس کے اندر میزائل ٹیکنالوجی بھی ہے، تو یہ پروسیس بہت مشکل ہے۔ نیوکلیئر تو شاید آسان ہوگا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ یہ ایک ایسا اسٹریٹجک ڈیڈ لاک ہے جس میں وار از ٹو ایکسپینسو اینڈ پیس از ٹو ہیوملیٹنگ فار بوتھ آف دا پارٹیز۔ اب وہ اس سچویشن میں آ کے پھنس گئے نا، ڈیڈ لاک ہو گیا۔ اب وہ ان ٹرمز پہ جو ایک دوسرے کو یہ وہ دے رہے ہیں، سجیشنز دے رہے ہیں اور جو اپنے پوائنٹس پریزنٹ کر رہے ہیں، اس میں دونوں کے لیے ان ٹرمز کے اوپر پیس لے کر آنا ان دونوں کے لیے ہیوملیٹنگ ہے، اور وار دونوں کے لیے ایکسپینسو ہے۔
آپ دیکھیں کہ امریکہ جو ہے اس نے وہ جو پہلے 7 days کا جو تھا نا اس کا وار کے جو پہلا جو اس نے ایران پہ اٹیک کیا تھا وہ اس کو آلموسٹ $7 billion کا پڑا تھا پر ویک. اور ابھی جو اس نے اپنا وہ جو سپلیمنٹری جو اس نے وار کی جو ایکسپینسز اس نے ریکویسٹ کی ہے کانگریس کو وہ $200 billion کی ہے. پھر اس نے جو اپنا وہ پریزنٹ کیا $1.5 trillion کا اس نے ڈیفنس بجٹ اگلے سال کے لیے دیا ہے. تو اب اس سارے اور وہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ برنی سینڈرز ہیں ان کے سینیٹر ہیں, انہوں نے کہا تھا یہ سارا کچھ جو ہے نا ٹرمپ گورنمنٹ نے ہیلتھ سے ایجوکیشن سے اور وہ جو اولڈ ایج بینیفٹس ان سے کٹ کر کے یہ اس میں ڈالا ہے. ٹھیک ہے, اپنا بجٹ انکریز کیا. تو اب ایٹ ہوم کیسے مسٹر ٹرمپ یہ ساری کرٹیسزم جو برداشت کر رہے ہیں اپنے ریپبلکن سے بھی سینیٹر سے بھی, لوگ بھی ان کے حق میں نہیں ہیں. جنگ تو وہ کسی بھی صورت نہیں کریں گے, بہت مشکل ہے. اگر وہ فار ایگزامپل وہ اس میں چلے بھی جاتے ہیں تو لینڈ انویژن جو ہے نا وہ بک ہے اس کے اوپر دیٹ پرزنرز آف جیوگرافی ٹم مارشل کی, اس میں اس نے ایران کو ڈسکس کیا, الگ سے ایک چیپٹر ہے ایران پہ, اور وہ یہ کہتا ہے کہ ایران کے آس پاس وہ ایران ایک نیشنل فورٹریس ہے. اس کی آپ جب بھی اس پہ لینڈ انویژن کی بات کریں گے یو آر گوئنگ ٹو بی ڈیفیٹیڈ. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا جو فورٹریس ہے, ماؤنٹینز ہیں, پھر اس کے جو ڈیزرٹس ہیں وہ خود سیف گارڈ کرتے ہیں اس کے لوگوں کو. اور ڈاکٹر صاحب امریکہ نے کہیں لینڈ انویژن کیا بھی نہیں اس وقت تک جب تک اس کو یقین نہیں ہو گیا کہ اس نے زمین پر سب کچھ تباہ و برباد کر دیا ہے. آپ عراق کو دیکھ لیجیے, آپ افغانستان کو دیکھ لیجیے, تو وہ اس طرح سے جاتا بھی نہیں ہے زمین پر. لیکن اس میں ایک انٹرسٹنگ فیکٹر یہ تھا نا کہ وہ عراق اور افغانستان کے اندر نیٹو ساتھ تھی اس کے. ابھی تو نیٹو بھی نہیں ہے, ابھی تو تنہا کھڑا ہوا ہے. ابھی وہ پہلے کیا کرتا تھا, وہ نیٹو سے ساری سپورٹ اس کو لاجسٹک کی بھی تھی, اس کو ٹیکنیکل کی بھی تھی, اس کو ملٹری کی بھی سپورٹ تھی, وہ ساتھ لے کر جایا کرتا, پورا ایک جتھا ہوتا تھا, یہ سب ساتھ جاتے تھے. لیکن اب تو نیٹو بھی سامنے نہیں نا آ رہی ہے. بلکہ وہ جو ابھی میٹنگ کر رہے ہیں وہ کیئر سٹارمر سارے یورپین یونین کے لوگوں کو اکٹھا کر کے اسٹیٹس کو, اب وہ کہہ رہے ہیں ڈپلومیٹیکلی اسٹیٹ آف ہارمز کو کھولو, کیونکہ ملٹری اس کے آپشن نہیں ہے. امریکہ پہلے دن سے یورپ نے یہی کہا. ڈاکٹر صاحبہ مجھے ذرا مختصراً یہ بتائیں کہ 1 مئی کی تاریخ جس کے طرف اشارہ کیا جنرل صاحب نے کہ اب ویلیڈیشن چاہیے اس جنگ کی کانگریس سے, یہ مل جائے گی ڈونلڈ ٹرمپ کو؟ مل تو انہیں جائے گی مجھے ایسا لگتا ہے, کیونکہ وہ میجورٹی میں ہے نا وہاں پہ, لیکن بہت مشکل سے ہوگی. پھر وہ آگے اس کو جسٹیفائی کرنا اس جنگ کو بہت مشکل ہو جائے گا. کر تو وہ لیں گے کیونکہ میجورٹی میں بیٹھے نا ریپبلکنز, آلدو کہ ریپبلکنز میں بھی ڈویژن ہے, لیکن بہرحال وہ بزنس مین ہے, وہ کسی نہ کسی طرح سے راستہ نکال لیں گے. لیکن وہ آگے کیسے جسٹیفائی کریں گے یہ جو ٹریلینز آف ڈالر کا جو انہوں نے سالانہ بجٹ اگلے سال کا دی, کیسے مانگیں گے؟ ایک بریک کے بعد اس پہ مزید بات کرتے ہیں. ان 60 دنوں میں تقریباً 60 دنوں میں امریکہ نے بہت بڑی کاسٹ اس جنگ کی پے کی ہے. نہ صرف یہ کہ جنگی ساز و سامان, گولہ بارود اور فوجوں کو یہاں پر منتقل کرنا, بلکہ علاقے میں جو اس کے ایسٹس ہیں ان کو جو نقصان پہنچا, اس کے جو ساز و سامان کو نقصان پہنچا, جو آئل پرائسز ہائی ہوئیں, جو اس کا تو اس کی کئی ڈائمنشنز ہیں. تو جنرل صاحب اس کاسٹ تک 60 دن کی جو جنگ ہے, ایگزیکٹ فیگر تو کہیں موجود نہیں ہے ہمارے پاس, مختلف اعداد و شمار اس کے حوالے سے موجود ہیں, لیکن ایک مہنگی جنگ ہے. کیا امریکہ کے لیے ممکن ہوگا کہ وہ اس طرح کی جنگ کو آگے بڑھا سکے؟ مسعود, اگر ہم کاسٹ آف وار کو دیکھیں تو اس کی 2 مین ڈائمینشنز ہیں. ایک تو ہے جو امریکہ ڈائریکٹلی کاسٹ آف وار بیئر کر رہا ہے. میرے نزدیک ایران کی جو اسٹریٹجی تھی اس کا کارڈینل پوائنٹ ہی یہی تھا ٹو ریز دا کاسٹ آف وار. میں ایک ڈیٹا پڑھ رہا تھا جو ابھی میرے پاس ریڈیلی اویلیبل نہیں ہے کہ امریکہ کے پیٹریوٹ میزائلز ٹوٹل سٹاک کتنا ہے اور کتنے زیادہ یوز ہوئے ہیں اس جنگ میں. اس کے علاوہ ان کے جو ایئر کرافٹس ہیں, اس کے علاوہ جو ریڈارز ہیں. سو ایران نے یہ کیا کہ اپنے ان ایکسپینسو بڑے سستے ویپن سسٹمز کو لانچ کر کے امریکہ کے بڑے ایکسپینسو رسپانسز اس کے اوپر کروائے, انووک کروائے. ایک یہ بھی کیس ہوا تھا جہاں پہ ایک میزائل فائر ہوا جس میں صرف فلیئرز تھے اور اس کے اوپر امریکہ کو پیٹریوٹ میزائلز فائر کرنا پڑے. تو ایک طرف اگر تھاؤزنڈز آف ڈالرز میں اکوپمنٹ تھا تو دوسری طرف ملینز آف ڈالرز میں اکوپمنٹ تھا. تو رفلی یہ کہا جاتا تھا کہ یومیہ جو خرچہ امریکہ بیئر کر رہا ہے, جو کاسٹ بیئر کر رہا ہے, دیٹ واز اراؤنڈ $1 billion ٹو جسٹ ٹو سسٹین دس فورس. اس کے علاوہ جب تخمینہ لگے گا کہ کیا کیا ریڈار سسٹمز اڑے ہیں, کیا جہاز اڑے ہیں, کیا میزائل سسٹمز جو ہے وہ پوفا پوئے ہیں, استعمال ہوئے ہیں, تو یہ دس ول رن انٹو ٹریلینز.
تو دوسرا جو ڈائمینشن اسی کاسٹ آف وار کا ہے وہ یہ ہے کہ جو دنیا اس کے اوپر کاسٹ پے کر رہی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں فیول پرائسز جب وہ رائز ہو رہی ہیں اور ایک اوور آل اکنامک کرائسس ڈیولپ ہو رہا ہے پوری دنیا میں. سو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے میں نہیں سمجھتا کہ امریکہ اس کو بہت لمبی ڈیوریشن کے لیے اس جنگ کو چلا سکتا ہے. ابھی امریکہ کے لیے کرٹیکل ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو کھولا جائے اور جو آئل کی سپلائی چین ہے وہ نارمل روٹین میں آئے. آج میں دیکھ رہا تھا کہ $98 تک تو آئل رائز ہوا ہے اور اگر یہ ایک ہفتہ 10 دن اور بند رہتی ہے تو یہ فردر اوپر جائے گا. تو یہ دونوں صورتوں میں میرے نزدیک امریکہ کے لیے بڑا چیلنج ہے کہ وہ اسٹریٹ آف ہارمز کو کھلوائے ورنہ کاسٹ آف وار ول بیکم انبیئربل. ٹھیک. اچھا جنرل بلوچ صاحب، ایران کے لیے سفارتی سطح پر ایک بڑی گنجائش ہے چین کی اور رشیا کی، یعنی جو اس کے مطالبات ہیں خاص طور پر اپنی پراکسیز کے حوالے سے، تو ایران اور رشیا کم از کم 3 مرتبہ ویٹو کر چکے ہیں کہ طاقت کا استعمال نہیں ہونا چاہیے آبنائے ہرمز کھلوانے کے لیے بھی اور دوسری. تو آپ ان دو ممالک کا کیا کردار دیکھ رہے ہیں اس صورتحال میں جب اس وقت ایک پاس کی صورتحال ہے، ایک جمود کی صورتحال ہے؟ I think this is the fundamental question as far as the geostrategy and geo-economic dimension of this war is concerned. وہ consequence ایسا ہے جو کہ بہت لانگ ٹرم چلے گا. ایک نئی جو ہے وہ بیلنس آف پاور از اباؤٹ ٹو بی اسٹیبلشڈ. اس کے لیے خطوط ڈال دی گئی ہیں. آپ بڑھتا ہوا ریلیشن شپ بٹوین جی سی سی اینڈ چائنا، جی سی سی اینڈ رشیا دیکھیں گے. اور ایک بات تو بڑی واضح ہے کہ امریکہ کی کریڈیبلٹی ایز اے نیٹ سیکورٹی پرووائزر تقریباً زمین بوس ہو گئی ہے. جو کچھ 13 جو اس کے بیسز تھے they have been proven to be liability for the JCC than any asset or a defense. اب یہ کہنے کے بعد سوچنا یہ ہے کہ کیا اگین امریکہ ول بی ایبل ٹو ری اسٹیبلش اٹس ڈومیننس اینڈ اٹس جو اس کی سیکورٹی امبریلا ان کو دیتا رہے گا. یس کچھ وقت کے لیے تو ہوگا فار شیور. یہ بات ہے کہ یا تو ود ان دا ریجن کوئی ایسا اپنا آرکیٹیکچر سیکورٹی کا بنانا پڑے گا عرب جی سی کنٹریز کو، یا پھر پاکستان، ترکی اینڈ چائنا کے ساتھ مل کے وہ ایک آرکیٹیکچر بنے گا. اور اس کی بگننگ پاکستان اور سعودی میوچول ڈیفنس پیکٹ کے ساتھ ہو گئی ہے، جس کے اندر ایکسپیکٹڈ ہے کہ شاید قطر بھی آ جائے، شاید اس میں ترکی بھی آ جائے، ایجپٹ بھی آ جائے. تو کسی طرح سے مجھے یہی لگ رہا ہے کہ امریکہ کی retreat as a net provider and a dominant power in the JCC has started, has commenced. This is again an unintended consequence of this war. جب cost of war کی بات کرتے ہیں تو tangible and untangible in my view are much more expensive for America than the tangible. That they can always do it if it is $36 trillion. $1 trillion اور قرضہ چڑھ جائے گا، لوگ دیتے رہیں گے. لیکن یہ مسئلہ پھر جو ڈالر اکانومیز کی تباہی ہوئی ہے یہاں پہ دیکھیے، دس ویری امپورٹنٹ، جس پہ بہت کم ڈسکشن ہوا ہے کہ جے سی سی کی جو پراسپیرٹی نظر آتی ہے، جو لگژریس لائف سٹائل کا ایک مرکز بنایا تھا دنیا کے لیے، جو ویلدی لوگ تھے، دس واز آل دا میجک آف دا پیٹرو ڈالر. جب یہ اکانومیز کولیپس یا نیئر کولیپس ہونے کو ہیں اور اس کو اٹھانے میں کم از کم کہتے ہیں 3 سے 5 سال لگیں گے، تو آپ سمجھ لیجئے کہ جو ڈالر کا ریٹریٹ ہے اٹ ول فردر اس کو تیز ہو جائے گا. اور ڈی ڈالرائزیشن کا جو پروسیس جس کو الٹیمیٹلی ہونا ہے، 5 سال میں ویسے ہونا تھا، اب شاید 10 سال میں ہونا تھا، اب 5 سال میں ہو جائے. میں ایسے اندازہ لگا رہا ہوں، اٹ مے ناٹ ہیپن، آئی ڈونٹ نو، لیکن ایز اے پروسیس سیٹ ان ہو گیا ہے کہ امریکہ کا جو ڈومیننس ہے ایز اے یونیپولر ورلڈ وہ تو خیر ختم ہو چکا، لیکن اب ڈالر کا ڈکلائن پازیٹیولی شروع ہو گیا ہے. اینڈ ہوپ فلی وی آر گوئنگ ٹورڈس اے مور ملٹی پولر ورلڈ، جہاں پہ مڈل پاور کی رائز ہوگی، مڈل پاور کی اپنی سیکورٹی امبریلا ہوگی. اینڈ آئی ہوپ ارلیئر دا بیٹر، اگر جے سی سی کنٹریز تمام کے تمام یونیفائی ہو کے اس ڈائنامکس کو سمجھ لیں، اینڈ دے شوڈ کائنڈ آف de-link and de-risk themselves
from this unipolar world and come to embrace the multipolar world. जी डॉक्टर साहब, इस यूनिपोलर वर्ल्ड में जो नई यूनिपोलर वर्ल्ड है जिसको सब प्रिडिक्ट कर रहे हैं और जो उसके कुछ खदोखाल भी वाजे हो रहे हैं, इसमें भारत कहाँ खड़ा होगा? अमेरिका, इसराइल, भारत, इन्हीं का नेक्सस एक नज़र आता है, तो इसमें भारत का क्या किरदार आप देख रही हैं? भारत का किरदार को अगर हम देखना चाहें तो इस रीजन में तो उसका कोई, स्पेशली यूरेशिया के अंदर तो उसकी कोई ऐसा बहुत सिग्निफिकेंट रोल नहीं है। और इस रोल को जो उसने, ये जो उसकी पोस्चर है ना, वो उसने खुद अचीव किया है पिछले 1 साल में। जो उसकी हमने देखा, उसकी फॉरेन पॉलिसी और उसकी मिलिट्री का जो हमने धज्जियां उड़ती हुई देखी, उसकी वजह से अभी वो जिस जगह पे खड़ा है वो कम्प्लीटली आइसोलेटेड है। और वो जो उससे पहले उसकी जो एक स्कीम थी, एक बड़ी स्ट्रैटेजी उसने स्टार्ट की थी कि पाकिस्तान को आइसोलेट करना, पाकिस्तान को एक ऐसी उसका पोस्चर बनाना जिसमें पाकिस्तान जो है ना वो ट्रबल मेकर है इस रीजन में। अब उससे हट के अब वो इंडिया इज द ट्रबल मेकर, और उस ट्रबल मेकर में यूरेशिया में कहीं उसका कहीं पे ऐसा मुझे नजर नहीं आता राइज होता हुआ। और फिर अगर वो अमेरिका के साथ भी उसकी अलाइनमेंट होती है तो आप देखिए, अमेरिका पहले तो ये कहता था कि नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर इस रीजन का इंडिया है, लेकिन अब अमेरिका को भी समझ आ गया कि अगर मीडिएशन करनी है और अगर इस रीजन में कोई उसके साथ खड़ा होकर उसके फेस सेविंग करवाएगा तो दैट इज पाकिस्तान। इंडिया की तरफ उसने देखा भी नहीं है। ठीक है। तो इंडिया की तो हम समझें कि वो अपनी बिकॉज ऑफ देयर ओन फॉरेन पॉलिसीज, क्योंकि उनकी फॉरेन पॉलिसी की जो डायमेंशन है, जिस तरफ वो जिसको देख के वो चलाते हैं, दैट इज इनवर्ड। और वो हमेशा अपने पब्लिक को एंटी पाकिस्तान, एंटी इस्लाम करके वो उसी फॉरेन पॉलिसी पोस्टर पे वो चलते हैं, पाकिस्तान के अगेंस्ट एजेंडा पे चलते हैं, और उसी पे वो इलेक्शन में आते हैं। मोदी थर्ड टाइम भी उनकी सारी स्पीचेस आप देख रहे हैं, इट्स ऑलवेज अबाउट एंटी मुस्लिम, एंटी पाकिस्तान, उसी प्रोपेगेंडा पे वो हुकूमत में आते हैं। और उनकी पूरी मतलब जयशंकर की सारी एनर्जी जो है वो सारे उनके टेन्योर में इसी बात पे थी कि पाकिस्तान को कैसे साइडलाइन करना। तो अब उसका रिजल्ट देख रहे हैं जिस किस्म की उनकी पॉलिसीज थी। और जब हम मल्टीपोलर वर्ल्ड की बात करते हैं तो मैं अपने कलीग की बात को आगे लेकर चलती हूँ कि उन्होंने बहुत अच्छी बात की कि अब हम जिस रीजन जो हमारी डेवलप हो रहा है इन रीजन, इसमें डी डॉलराइजेशन का पहले ही वो जो ब्रिक्स में उसकी बात शुरू हो चुकी थी, और ईरान जो है वो ब्रिक्स का मेंबर है जी। और अगर ईरान डी डॉलराइजेशन की बात करें तो इससे पहले रशिया बीइंग अ मेंबर ऑफ ब्रिक्स, रशिया ऑलरेडी बिकॉज सैंक्शंस में, तो या तो बार्टर पे चल रहा है या वो अपनी उस रूबल्स में वो करता है अपनी एनर्जी की ट्रेड सारी। तो ये एक नई चीज सामने आ रही है। मेरा ख्याल है कि इससे वो जो पेट्रो डॉलर, वो जो डॉलर का जो राइज है, उसकी वजह से जो स्टेट्स इतने सालों से वो जो एक सब्जुगेशन फेस करती हैं, अब उससे वो बाहर आ रही हैं। और अब चाहे वो पाकिस्तान है या यूरेशिया में कोई और मुल्क है, चाइना है, वो अपनी अपनी करेंसी में ट्रेड करना, बार्टर सिस्टम में जाना, इसमें तो डॉक्टर साहब राइज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ब्रेक के बाद इस पे मजीद बात करते हैं। वेलकम बैक। गुफ्तगू के आखिर में जो बातचीत हो रही थी वो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि पाकिस्तान के लिए और इस रीजन में बदलती हुई जो तब्दीलियां उनको देखते हुए एक बहुत अच्छा मौका है कि गवादर हो, कराची पोर्ट हो, बिन कासिम पोर्ट हो, और ख़ुद ईरान के लिए बड़ा अच्छा मौका है कि वो अगर अच्छी सफारतकारी करता है तो वो सऊदीया के साथ मिलकर, दीगर ममालिक के साथ मिलकर, पाकिस्तान के साथ मिलकर यहाँ पर बड़ी तब्दीली रूनुमा हो सकती है। और चाइना अगर साथ में है और रशिया साथ में है तो ये आने वाला जो वक्त है वो यूरेशिया का वक्त है और इस रीजन का वक्त है। तो पाकिस्तान को इसमें अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पर, अपने अंदर जो माशी अहवालों से प्रॉब्लम्स हैं उनको, अपनी तवानाई के जो इशूज़ हैं उनको फौरी तौर पर रिजॉल्व करना चाहिए। स्किल्ड लेबर, लोगों को स्किल करने के लिए उस पर तवज्जो देनी चाहिए। तो ये बड़ा अच्छा मौका है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका मेजर जनरल रिटायर्ड समरी सालिक साहब, जनाब GR बलोच साहब, मोहतरमा डॉक्टर गुल आयशा साहिबा, आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। हमें दीजिए कल तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।